بینک کے اے ٹی ایم سے ایک شخص پیسے نکلوانے کے لیے جب آیا ہے تو دو تین موٹر سائیکل پہ ڈاکو آئے ہیں. جب وہ پیسے نکال کے وہ شخص باہر نکلا ہے تو انہوں نے اس سے پیسے چھینے, جس پر اس نے شور کیا تو پاس ہی پولیس کی موبائل کھڑی, موبائل فوراً پہنچی ہے, موبائل نے اس کا جب پوچھا کیا تھا تو وہ اپنا موٹر سائیکل بھاگ پڑے. بھاگتے بھاگتے انہوں نے ایک کیری ڈبے کو روکنے کی کوشش کی تاکہ اس پر وہ فرار ہو سکے. کیری ڈبے کے ڈرائیور نے ان کو گاڑی دینے سے انکار کیا, جس سے انہوں نے کیری ڈبے پر فائرنگ کی, جس سے کیری ڈبے میں موجود ایک شخص اور ایک جو ساتھی بیٹھا ہوا تھا وہ زخمی ہوا اور ایک فوت ہو گیا. اس کے بعد انہوں نے دوسری گاڑی پہ اٹیمپٹ کی ہے کیونکہ پولیس چاروں طرف سے پہنچنا شروع ہو گئی تھی, تو دوسری گاڑی نے بھی اس کو گاڑی دینے سے انکار کر دیا, جس پہ ڈفو نے اس گاڑی پر بھی فائرنگ کی اور ساتھ ہی پولیس کو آتا دیکھا پولیس نے فائرنگ کی, جس پہ پولیس کا ایک کانسٹیبل زخمی ہوا اور پولیس نے جواب بھی فائرنگ کی تو ان میں سے ایک ڈاکو کو فائر لگے ہیں. جو ڈاکو بھی زخمی ہے ہاسپٹل میں ہے اور وہ جو گاڑی والا بندہ تھا ان میں سے ایک فوت ہو گیا اور ایک وہ بھی ہاسپٹل میں. علاقے کو گھیرے میں لیا ہوا ہے, بقایا ملزمان کی گرفتاری بھی جلد کی جائے گی.